سیٹلمنٹ کی مخالفت نہیں, یہ ایکسپلائٹیشن کی مخالفت ہم کر رہے ہیں. ایکسپلائٹیشن بند کرو. آپ کو پتا ہے کہ 1952 سے پائپ لائن گیس کی جو ہے چل رہی ہے, ٹھیک ہے. اب جب ہم نے محسوس کیا کہ نہیں بھائی ہمارے لیے نہیں ہے, آپ گیس پائپ لائن پہ دھماکہ ہوتا ہے, بلوچستان کے لوگ تو فریاد نہیں کرتے اس پہ کہ ہائے ہائے گیس پائپ لائن اٹھ گئی, کیوں ادھر جاتی نہیں ہے تو کیا فائدہ. لیکن فریاد ہوتی تو پنجاب کا انڈسٹریلسٹ فریاد کرتا ہے. اور اگر ہم یہ باتیں لوگوں کے مفاد کے لیے کر رہے ہیں, ہمارے ساتھ بحث کر کے ہمیں قائل کرو, ہم نے ان کو کہا ہے یا ہمیں قائل کرو یا قائل ہو جاؤ. اگر تم آ کے ساری بات کو اس پہ ختم کرو گے کہ نہیں یہ تو ہم کریں گے, بھی ہمارے بس میں ہے کرو گے, تو پھر ہمیں اس قسم کی باتیں نہ سننے کے لیے تیار ہیں نہ کرنے کے لیے تیار ہیں. کیونکہ یہ ہوئی بات طاقت کی, اور طاقت کی بات کا پھر آپ انتظار کیجئے, آپ مارتے رہیے ہم مار کھاتے رہیں گے اس وقت تک جب ہم مار دینے کے قابل ہوں گے. جب ہم مار دینے کے قابل ہوئے ہم بھی آپ کی ایسی گت بنائیں گے جس طرح آپ ہماری بنا رہے ہیں. اس وقت آپ کو اختیار ہے, جتنا آپ چاہے بے شک ہماری مرمت کریں, اور ہم اس دن کا انتظار کریں گے جب ہم اس قابل ہوں گے کہ ہم آپ کی مرمت کریں.